قرآن. تو دوستوں ابھی ہم لوگ یہ جدہ سے جو جا رہے ہیں ابھی ہم مکہ انٹر ہو رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں قرآن شریف جو بنایا گیا تھا پہلے. هذا قرآن الكريم بمكة المكرمة طريق مكة جدة. ما شاء الله ما شاء الله. ابھی ہم لوگ انٹر ہوئے مکہ کو. دیکھیں ابھی ہم لوگ الحمد للہ. تو السلام علیکم دوستوں. ابھی میں یہ جدہ یہ بس اسٹاپ پہ آیا تو ہمارے محمد صاحب میرے کو مکہ ڈراپ کر رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم بیک سعودی عربی. تو یہ سعودی عرب کو ویلکم کر رہے ہیں کہ سعودی آئیے آپ. اور یہ مدینہ سے بلانگ کرتے ہیں. مدینہ منورہ محمد مدینہ منورہ مکہ ان شاء اللہ. تو ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں مکہ بس. مکہ بس ایک دم یہ فری ہے, بہت جگہ جاتی ہے. آپ اس کو جو یہ گوگل کر کے دیکھیے مکہ بس. تو الحمد للہ میں آ گیا ہوں مکے میں. ہاں ابھی عمرہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں. یہ پیچھے میرا مکہ ٹاور ہے اور یہ پیچھے ابھی تو مکہ انٹرس ہے. الصفا مروہ. الحمدللہ صفا مروہ کمپلیٹ کیا, عمرہ پورا ہو گیا. آپ سب لوگوں کی دعائیں ہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ بھی جلد سے جلد عمرہ پورا کریں, کوشش کریں, ابھی سے تھوڑا تھوڑا پیسہ جمائیں اور انشاءاللہ اللہ سے دعا کریں اللہ آپ سب لوگوں کو قبول فرمائے گا. جزاک اللہ. Yeah.